السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ہر قسم کی تعریفات تسبیحات تمجیدات تمجیدات تقدیسات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے خاص ہوں. بے شمار درود و سلام نبی مکرم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. مختصر حمد و ثناء اور درود و سلام کے بعد معزز سامعین اکرام، آج موجودہ دور میں امت مسلمہ انتہائی نازک دور سے گزر رہی ہے. یہ امت قرآن، امت محمد علیہ الصلوۃ والسلام ذلت اور پستی کی گہرائیوں میں گرتی ہی چلی جا رہی ہے. آج اس امت مسلمہ کا خون پانی سے زیادہ بہتا ہے. إلا من رحم ربي، چند ایک علاقوں کے علاوہ جہاں پہ رب ذوالجلال نے رحم کیا ہو، اللہ کی رحمت کا نزول ہو، اکثریت جگہوں پہ کئی امت مسلمہ کو یہودی مار رہے ہیں، کئی عیسائی کاٹ رہے ہیں، کئی ہندو خون بہا رہے ہیں، خود کہیں بت مت نسل کشی کر رہے ہیں. یہ امت
انتہائی زیادہ جلت اور رسوائی کا باعث بن چکی. معاشرے میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو مسلمان کہنا, اپنے آپ کو مسلمان کہلوانا معیوب بات بن چکی ہے. اگر ہم اپنے ہی ملک کی بات کرتے ہیں, چہرے پہ داڑھی نہ ہو, سر پہ ٹوپی نہ ہو, اپنے ہی ملک کی حد کراس کر کے باہر جاتے ہیں تو کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں, آپ کا تعارف کیا ہے. مسلمان کہلانا معیوب سمجھتے ہیں, اپنے لیے آر سمجھتے ہیں. اگر کسی سے کہا جائے اللہ کے بندے مسلمان ہے, مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہے, تو آگے سے جواب ملتا ہے. اگر تعارف مسلمان ہونے کا کرا دیا, اگر یہ کہہ دیا کہ مسلمان ہوں, میرا رہنا دوبر کر دیا جائے گا. جو اس معاشرے میں مراعات ملتی ہے, جو رہنے سہنے کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے یا صوبائی کچھ چیز ملتی ہے سہولت کی, وہ مجھ سے چھین لی جائے گی. مجھے عجیب و غریب طریقوں سے تنگ کیا جائے گا. اتنا پیسہ لگا کر اپنا ملک چھوڑ کر آیا ہوں, سب کچھ بیچ باچ کے آیا ہوں, یہاں پہ رہنے نہیں دیا جائے گا, یہاں پہ کما نہیں سکتا. اگر مسلمان ہونے کا تعارف کرواؤں, اپنے آپ کو مسلمان کہلواؤں, سب کچھ بیچا بچایا واپس جانا پڑے گا, برباد ہو جائے گا. اگر پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کی طرف نگاہ دوڑاتے ہیں, وہ حدیث آج کے معاشرے پہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع العقلۃ الی کساتیہا. اے صحابہ, ایک وقت ایسا آئے گا اور مسلمانوں پہ غیر مسلم اس طرح ٹوٹ پڑیں گے, مسلمانوں پہ کفار اس طرح ٹوٹ پڑیں گے جس طرح ایک بھوکا کھانے کے پیالے پہ ٹوٹ پڑتا ہے. صحابہ اکرام نے یہ بات سنی, قال قائل, نے ایک سوال کرنے والے نے سوال کر دیا, نحن یومئذ قلہ, اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام, کیا اس وقت مسلمانوں کی تعداد اتنی کم ہو جائے گی, مسلمان اتنے تھوڑے ہو جائیں گے کہ غیر مسلم مسلمانوں پہ ٹوٹ پڑیں گے؟ سوال کرنے والے نے اس لیے سوال کیا, اس نے وہ مناظر دیکھے تھے, 313 کا لشکر 1000 پہ غالب آتا ہے. اس نے یہ مناظر دیکھے تھے, چند ہزار کا لشکر 1.25 لاکھ فوج پہ, 1.5 لاکھ فوج پہ غالب آ جاتا ہے. اس نے یہ مناظر دیکھے تھے, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, اور جنگ بدر کا موقع ہے, اور جنگ کے دوران ہر آدمی چاہتا ہے اس کا دایاں بھی مضبوط ہو, اس کا بایاں بھی مضبوط ہو. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, میں نے اپنے دائیں طرف نگاہ دوڑائی, مجھے کیا نظر آتا ہے؟ اور جس وقت سوال کرنے والے نے سوال کیا تھا, اس کے ذہن میں یہ بات تھی, اس کے دل و دماغ میں یہ بات تھی, اور جن کے بچوں کا جذبہ ایمانی ایسا ہو, عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں, دائیں طرف نگاہ دوڑاتا ہوں, ایک 16 سے 17 سال کا بچہ کھڑا ہے, بائیں طرف دیکھتا ہوں, بائیں طرف بھی 16 سے 17 سال کا بچہ کھڑا ہے, اور دل میں خیال گزرتا ہے, اے عبد الرحمن, جنگ کا موقع ہے, لڑائی کا موقع ہے, قتال کا موقع ہے, دائیں بھی مضبوط ہونا چاہیے, بائیں بھی مضبوط ہونا چاہیے, میرے دائیں بھی بچہ کھڑا ہے, میرے بائیں بھی بچہ کھڑا ہے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اور دل میں یہ بات آئی تھی, ابھی سوچ ہی رہا تھا, دائیں طرف والے طرف کھڑے بچے نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا, اے چچا, ابو جہل کہاں ہے, کہاں ملے گا؟ کہتے ہیں, میں نے اس کا یہ سوال سنا, سوال سن کے میں نے اپنے دل میں سوچا, یہ چھوٹا سا بچہ وہ کفار کے کمانڈر ان چیف کا ڈریس پوچھتا ہے, اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے, وہ بچہ کیا چاہتا ہے, کفار کے سپہ سالار کے ساتھ کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ کہتے ہیں, ابھی دل میں یہ خیال گزرا ہی تھا, بائیں طرف کھڑے بچے نے کہہ دیا, چچا, ابو جہل کہاں ہے اور کہاں ملے گا؟
کہتے ہیں، میں ابھی اس کے سوال کا غور کر رہا تھا، بچے نے کفار کے کمانڈر ان چیف کا کیا کرنا ہے، کفار کے سپہ سالار کا کیا کرنا ہے، کفار کے سردار کا کیا کرنا ہے، اس نے یہ سوال کیوں کیا؟ کہتے ہیں بائیں طرف والے نے بھی یہ سوال کر دیا، وہ کہتے ہیں میں مجبور ہو گیا، میں نے پوچھا اے بھتیجو ابو جہل کا کیا کرنا ہے، کس لیے پوچھ رہے ہو؟ دونوں بچے یک زباں ہو کر کہتے ہیں اے چچا، سنا ہے کہ ابو جہل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا ہے، ان کی شان میں گستاخی کرتا ہے، آج دونوں گھر سے نکلے تھے، یہ عہد کر کے نکلے ہیں کہ زمین کی دھرتی پہ، زمین کے سینے پہ آج یا نبی کا گستاخ زندہ رہے گا یا ہم زندہ رہیں گے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کفار کی طبیعت ٹوٹتی ہے، سامنے ابو جہل نظر آ جاتا ہے، بچوں کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں بھتیجو جس کے بارے میں سوال کر رہے ہو وہ سامنے صفوں میں گھوم رہا ہے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور میں نے دیکھا جس طرح ایک تیر کمان سے پھینکا جاتا ہے، جس طرح وہ اپنے ٹارگیٹ کی طرف جاتا ہے، یہ دونوں بچے لپکتے ہیں، دوڑتے ہیں ابو جہل کی طرف، جا کر وار کرتے ہیں اور دونوں جا کر ابو جہل کو جہنم واصل کر دیتے ہیں. واقف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، ایک بچہ کہتا ہے اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، اب میں نے آپ کے دشمن کو واصل جہنم کر دیا، قتل کر دیا، کفر کردار تک پہنچا دیا. دوسرا بچہ کہتا ہے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، میں نے آپ کے دشمن کو واصل جہنم کر دیا. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے ہیں دونوں بچوں کی تلواروں کو اور دیکھنے کے بعد کہتے ہیں اے میرے بچوں، تم دونوں نے اللہ کے دشمن کو جہنم واصل کیا. اور سوال کرنے والے نے تو اس لیے سوال کیا تھا، وہ جانتا تھا کہ بچوں کی ایمانی کیفیت کیا ہے، ایمانی جذبہ کیا ہے، کسی چیز سے نہیں ڈرتے. پھر بچے اپنی آئی پہ آ جائیں، یہ کفار کے کمانڈر ان چیف کو مٹی چٹانے پہ، دھول چٹانے پہ مجبور کر دیتے ہیں. اور سوال کرنے والے کی نظر میں یہ بات تھی، اس نے دیکھا تھا چند ہزار کا لشکر موتا کے مقام پہ جاتا ہے، مسلمانوں کا ایک سالار شہید ہوتا ہے، علم دوسرا سالار اٹھاتا ہے، دوسرا شہید ہو جاتا ہے، تیسرا اٹھاتا ہے، یہ چند ہزار کا لشکر ہے، چند ہزار لشکر کے سپہ سالار ہے، تیسرا شہید ہو جاتا ہے. یہ علم خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا ہے، اس نے تو یہ دیکھا تھا وہ خالد بن ولید، وہ سیف اللہ، وہ اللہ کی تلوار، چند ہزار کے لشکر جس کا مقابلہ ڈیڑھ لاکھ رومیوں سے تھا، ڈیڑھ لاکھ فوج جو اس وقت کی سپر پاور تھی، ہر اسلحے سے لیس تھی، اس کے ذہن میں تو یہ سوال تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تو یہ مناظر دیکھے ہیں اور چند ہزار کا لشکر ڈیڑھ ہزار کو دھول چٹانے پہ مجبور کر دیتا ہے، اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہزاروں رومیوں کو مار کر مسلمانوں کے لشکر کو بچا کر واپس لے آتے ہیں. اس کے ذہن میں تو یہ بات تھی، اس نے اس لیے سوال کیا اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، ہم نے تو وہ بھی موقع دیکھا تھا، غزوہ بدر کا موقع تھا، بے سر و سامانی تھی، اگر تلوار تھی تو ڈھال نہ تھی، ڈھال تھی تو تلوار نہ تھی، اور اس نے یہ دیکھا تھا تیر تھا تو چلانے کے لیے کمان نہ تھی، کمان تھی تو چلانے کے لیے تیر نہ تھا، اس نے تو یہ مناظر دیکھے تھے. اس نے سوال کر دیا نحن یوم عیدن قلعہ، اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرما رہے ہیں وہ ایک وقت ایسا آئے گا مسلمانوں پہ غیر مسلم ٹوٹ پڑیں گے جس طرح ایک بھوکا کھانے کے پیالے پہ ٹوٹ پڑتا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، کیا اس وقت مسلمانوں کی تعداد کتنی کم ہو جائے گی؟ پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے سوال کرنے والے، مسلمانوں کی تعداد کم نہ ہوگی، بل انتم یومئذ کثیر، اے سوال کرنے والے تم نے سوال کی ہے تعداد کم کا، بلکہ اس وقت مسلمانوں کی تعداد انتہائی زیادہ ہوگی، کثیر تعداد میں مسلمان ہوں گے جب غیر مسلم مسلمانوں پہ ٹوٹ پڑیں گے. اس طرح پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کرنے والا پوچھتا ہے
پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اتنی تعداد ہونے کے بعد کیا ماجرا ہے, کیا مسئلہ ہے جو مسلمانوں کے یہ ٹوٹ پڑیں گے؟ قرآن تو اعلان کرتا ہے وانتم الاعلون, تمہیں غالب رکھنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے, تمہیں فاتح بنا کر پیدا کیا گیا ہے, تمہیں مغلوب ہونے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا. کیا قرآن کی یہ سزا ایسے لوگوں کے لیے ہے؟ اے لوگو, تم تعداد میں زیادہ ہوگے تو غالب رہو گے, فاتح بن جاؤ گے. کیا قرآن نے وانتم الاعلون کا جو نعرہ لگایا, جو صدا لگائی, جو ندا لگائی, جو آواز لگایا, جو پکارا لگایا, اس وجہ سے لگایا وانتم الاعلون, اے لوگو تم غالب رہو گے اگر تم نے غوری اور غزنوی مزیل بنا لیے؟ کیا قرآن نے یہ صدا اور ندا اس لیے لگائی کہ لوگو تم فاتح بن جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ گے, سرفراز ہو جاؤ گے, اس لیے مال و دولت اکٹھی کر لو گے؟ کیا قرآن نے سزا اس لیے لگائی وانتم الاعلون, اے لوگو تم کامیاب ہو جاؤ گے, فاتح بن جاؤ گے, اور رب کو بھی چھوڑ دینا, محمد رسول اللہ کو بھی چھوڑ دینا؟ تو کیا قرآن کی سزا اور ندا اس لیے لگی وانتم الاعلون, تم فاتح بن کے ابھرو گے, تم کامیاب بن کے ابھرو گے, اس لیے کہ صبح گھر سے نکلنا, رات کو گھر پہ داخل ہونا, بچوں کے کھانے کے لیے چند ٹکے کما کے لے آنا, نمازیں چھوڑ دینا, رب کے حقوق چھوڑ دینا, دنیا والوں کے حقوق چھوڑ دینا. عزیزان من, قرآن نے ان لوگوں کو پاتے اور غالب نہیں کہا. قرآن کہتا ہے وانتم الاعلون, تم کامیاب رہو گے, تم غالب رہو گے, تم فاتح رہو گے, ان کنتم مؤمنین, اگر تم ایمان والے ہو جاؤ. آج میں اپنے پاؤں کے ناخن سے لے کر سر کے بالوں تک اپنا ہی محاسبہ کروں, اپنے آپ کو ہی دیکھ لوں. دوسروں کا عیب نکالنے آسان ہوتے ہیں, اکثر بات کرتا ہوں, بات ساتھیوں کو بری بھی لگتی ہے کہ اپنے ہی گرے باہ میں جھانکو کہ کتنا قرآن کو مانتے ہو, کتنا حدیث کو مانتے ہو. دوسروں پہ باتیں بات میں کرنا, دوسروں پہ فتوے بعد میں لگانا, پہلے اپنا تو محاسبہ کر لو. جان اس الفاظ سے نہیں چھوٹے گی اور جان ان جملوں سے نہیں چھوٹے گی, رب نے جتنی توفیق دی کرتے تو ہیں. عزیزان من, یہ بات جنت میں نہیں لگے جائے. سوال کرنے والے نے اس لیے سوال کیا تھا, اور رب کا تو یہ حکم ہے, رب کا تو یہ اعلان ہے وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, ایمان ہوگا رب فاتح بھی بنائے گا, رب غالب بھی کرے گا, رب کبھی مغلوب نہیں کرے گا. ومن اصدق من اللہ حدیثا ومن اصدق من اللہ قیلا, اور رب کا کہا سچا ہوتا ہے, اس ذات سے بڑھ کے کوئی سچ بولنے والی ذات نہیں. اس نے سوال کر دیا, پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وہ ذلیل مسلمان ہوں گے, رسوا مسلمان ہوں گے, پھر وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے؟ پیارے پیغمبر نے اس وقت فرمایا تھا آج سے 1450 سال پہلے وہن کی بیماری آ جائے گی. اس نے اگلا سوال کر دیا وما الوہن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہن کی بیماری کیا ہے؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت, میں اپنے ہی دل سے اپنے ہی کوٹ میں گیند رکھ کر, اپنے گریبان میں جھانک کر اپنے آپ سے سوال کر لوں, کیا دنیا میں جی نہیں لگا بیٹھا, کیا دنیا کی زندگی سے محبت نہیں کر بیٹھا, اپنے آپ سے ہی سوال کروں, کسی اور سے نہیں کرنا, کیا دنیا کی زندگی کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی نہیں سمجھ بیٹھا, اپنے آپ سے ہی سوال کروں. صبح نکلتا ہوں, رات کو دھکے کھاتے گھر سے آتا ہوں, کس وجہ سے, منصوبہ کیا ہے, پل بھر کی خبر نہیں, 2 سال کے منصوبے تیار کرتا ہوں, اتنا کما لوں, اتنا کر جاؤں میری اولاد آگے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے, ان کا مستقبل سنور جائے, ان کو کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے. آج میں اتنا کرتا ہوں, پل بھر کی مجھے خبر نہیں, وہ سامان تو 100 برس کا تیار کرنے کی کوئی کوشش کرتا, کہ آج دنیا سے جی لگا نہیں بیٹھا. وکراہیت الموت, اور موت کے لفظ سے بھی مجھے نفرت ہے, کسی کی بات نہیں کرتا, اپنی کرتا ہوں, موت کا تذکرہ نہ کرتا ہوں, نہ سننا گوارا کرتا ہوں, موت کا لفظ نہ زبان سے نکالتا ہوں, نہ کسی کی زبان سے سننا برداشت ہوتا ہے. آج میری یہ حالت ہے, میری یہ کیفیت ہے, میری ایمانداری میں بھی فرق نہیں آتا, دین کی ٹھیکیداری میں بھی فرق نہیں. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حدیث آج سے 1450 سال پہلے سنائی, آج اپنے معاشرے پہ رکھتا ہوں, اپنے سامنے رکھتا ہوں, اپنے آپ کو حدیث کے ترازو میں رکھ کے توڑنے کی کوشش کرتا ہوں.
اور جس صاحب نے کہا یہ حدیث مکمل من وان مجھ پہ پوری اترتی. اس کے بعد اہم کو بھی جنت پہ رہتے ہوئے اس خوش فہمی میں مبتلا ہوں, جنت کا وارث بنا دیا جاؤں گا, جنت کا مستحق ٹھہرایا جاؤں گا. پیارے پیغمبر کی مخالفت سے مخالفت کرتا جاتا ہوں لیکن جنت میری زبان سے اور ہاتھ سے نکلنے کا نام نہیں. ایسا لگتا ہے جیسے باپ دادا نے جنت میں کوئی زمین الاٹ کروائی تھی اپنے نام پہ, جو ورثے کے طور پہ مجھے مل جائے گی. ایسی بات نہیں, جنت آسانی سے ملنے والی چیز نہیں, جنت کے لیے تو محنت کرنی پڑتی. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی محنت کی, رسول ہے, نبی ہے, سید الانبیاء ہے, سید ولد آدم ہے اور سردار ہے آدم کی اولاد کے, انبیاء کے سردار ہے, امام الانبیاء ہے, امام الخطیب اور امام الخطباء ہے. اماں ایسا کیا کہتی ہیں؟ پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں؟ آپ رب کو راضی کرنے کے لیے اتنی لمبی لمبی عبادتیں کیوں کرتے ہیں اور ریاضتیں کیوں کرتے ہیں؟ پاؤں پھول جاتے ہیں, پاؤں پہ ورم آ جاتا ہے, پاؤں سوج جاتے ہیں. پیارے پیغمبر کیا فرماتے ہیں؟ اے عائشہ, کیا رب نے مجھ پہ اتنے احسان کیے, ان احسان کا بدلہ چکاتے ہوئے کہ میں اپنے رب کو راضی نہ کروں, اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ. میں بھی تو اپنے جسم پہ دیکھوں, اگر جسم پہ 10 ناخنوں کی صورت میں رب کا یہ انعام اکرام ہے, ایک نکل جائے کہ کنارہ ٹوٹ جائے کتنی تکلیف ہوتی. اور رب نے تو ثابت دیے ہیں, اپنے ہی جسم اپنے ہی اعضاء کو دیکھو, رب کے کتنے انعامات ہیں, کتنے احسانات ہیں. کیا میں احسانوں کا بدلہ چکا چکا ہوں؟ کیا ان احسانوں کا بدلہ رب کے حضور پیش کر چکا ہوں؟ عزیزان, ذرا اپنے ہی گربان میں جھانک کر ہم محاسبہ کریں. بات کر رہا تھا امت مسلمہ کی ذلت کی. آج ذلت کے اسباب کیا ہیں؟ ایک دو بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. پہلا سبب کہ رب ذوالجلال کی توحید خالص نہ رہی, توحید میں شرک کی ملاوٹ ہو گئی. رب ذوالجلال کیا فرماتے ہیں مشرکین مکہ کے لیے, عیسائیوں اور یہودیوں کے لیے؟ تقاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. اور رب ذوالجلال فرماتے ہیں اور جن قوموں نے یہ بات کہی رب نے بیٹا بنایا ہے, اور رب کا جد ہے, رب کا بیٹا ہے. اور رب ذوالجلال فرماتے ہیں کہ ان کی اس بات کو لے کر تقاد السماوات يتفطرن منه, اے لوگو اس بات کو آسمان پہ رکھ دو, ان الفاظ کو آسمان پہ ڈال دو, آسمان پھٹ جائے گا. وتنشق الارض, اور زمین پہ رکھ دو, زمین شق ہو جائے گی, زمین پھٹ جائے گی, آسمان گر جائے گا. وتخر الجبال هدا, اور رب ذوالجلال فرماتے ہیں جن لوگوں نے یہ حکم یہ بات کہی, زبان سے یہ الفاظ نکالے کہ رب نے بیٹا بنا لیا, اگر ان کے یہ الفاظ